अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान और मेरे साथ आज स्टूडियोज़ में मौजूद हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर कोर्ट रिपोर्टर साकिब बशीर, और हमें टेलीफोन लाइन पे अमेरिका से ज्वाइन कर रहे हैं साबिक अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान जनाब इरफान कादर। बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का। साकिब, सबसे पहले तो आज के हुक्म की बात कर लेते हैं, क्या कार्रवाई हुई। फिर इरफान कादर साहब, हम आपसे भी राय लेना चाहेंगे इस मामले के ऊपर। तो ये शायद पहली बार ऐसा हुआ है कि लापता अफराद के मामले पर निगरान वज़ीर आज़म या वज़ीर आज़म को बुलाया जा रहा है, क्योंकि एक दफ़ा शहबाज शरीफ साहब को भी बुलाया था जब चीफ़ जस्टिस असम मनल्ला थे, लेकिन हुआ उसका भी कुछ नहीं। मुदस्सर नारू का एक केस था। तो आज निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकर जिनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से है, वज़ीर दाखिला सरफराज भुगटी जिनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से है, और वज़ीर दिफा, बल्कि सेक्रेटरी दाखिला और सेक्रेटरी दिफा को भी बुलाया गया है। तो ये कितना अहम है, और ये 29 नवंबर को आपके ख्याल में क्या होने जा रहा है? बहुत अहम है। ये अदालत को बुलाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, ये बहुत ज़रूरी है इस पे बात करना। ये तकरीबन 2022 के शुरू में एक पटिशन आई थी कि कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में जो बलोच स्टूडेंट्स पढ़ते हैं उनको हरासा किया जा रहा है, उनके ख़िलाफ़ ये पटिशन आई। फिर ये मामला बढ़ता गया, कमीशन एक कायम हुआ जो अख्तर मैंगल साहब की सरबराही में अक्टूबर में। फिर पहले सादिक संजरानी साहब की सरबराही में बना, सादिक संजरानी साहब ने माजरत कर ली, और फिर इनकी सरबराही में बना, और पॉलिटिशियंस भी थे वहाँ पे, प्रोफेसर भी थे यूनिवर्सिटीज़ के। तो फिर फरवरी में इन्होंने रिपोर्ट दी। उस रिपोर्ट पे इम्प्लीमेंटेशन अब जो है वो, उसमें कमीशन ने ये कहा था कि 55 जो बलोच स्टूडेंट्स हैं वो लापता हैं, उनकी रिकवरी जो है वो अभी होना बाकी है। 4 या 5 उन्होंने कहा था कि वापस भी आ गए हैं। तो अब 55 स्टूडेंट्स आ नहीं रहे। तो फरवरी से लेकर अब तक अदालत रिपोर्ट्स मंगवा रही थी, गवर्नमेंट से पूछ रही थी क्या किया है, सिफारिशात पे अमल हुआ है नहीं हुआ। तो वो एक मेरा ख्याल में आंख मचोली चल रही थी। पिछली समात पे भी जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी है, उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला जो है वो बलोचिस्तान से हैं, उनको तो ज़्यादा फ़िक्र होनी चाहिए। तो आज फिर उन्होंने उनको बुला लिया। अब इस पे हो क्या सकता है, को बहुत बड़ी डेवलपमेंट तो बज़ाहिर इसलिए नहीं नज़र आती कि निगरान वज़ीर आज़म मुख्तसर अरसे के लिए आए हैं, उनके पास तो एक बड़ी लॉजिक होगी कि हमारे पास अब मुख्तसर अरसे के लिए आए हैं, हमारे आने से पहले ये रिपोर्ट आई थी, हम अगस्त में आए हैं, ये फरवरी में रिपोर्ट आई है, तो हम जो हो सकता है वो कोशिश हम करेंगे और उसके बाद मामला जो है वो आगे बढ़ जाएगा। बज़ाहिर तो यही लगता है इस वक्त अभी तक। तो इरफान कादर साहब, आपके ख्याल में ये बलूचिस्तान के जो 55 तलबा का मामला है, ये बहुत सीरियस नहीं है? क्योंकि पाकिस्तान भर की यूनिवर्सिटियों में जो चारों सूबों के तलबा को कोटे की बुनियाद पे मौका दिया जाता है तालीम हासिल करने के लिए, और उसमें से किसी एक सूबे के नौजवानों के साथ अगर प्रोफाइलिंग होती है या बकौल उनके हिरासा उन्हें किया जाता है, तो वो जो एक मकसद है चारों सूबों की इकाइयों में यगानगत का और नौजवानों के आपस में मिलने जुलने का, एक दूसरे को समझने का, वो मकसद तो फिर फोत हो जाएगा। और आप अदालत के इस फैसले को कैसे देख रहे हैं? मैं समझता हूँ फैसला बिल्कुल गलत है। आइन में साफ तौर पे लिखा हुआ है कि वज़ीर आज़म जो है अपने फ़राइज़ मंतबी में जवाबदेह नहीं है किसी भी अदालत को, और अगर ये उनके फ़राइज़ मंतबी में शामिल है ये चीज़, तो वो फिर वो जवाबदेह नहीं है। और अगर ये शामिल ही नहीं है उनके फ़राइज़ मंतबी में, तो फिर उनको बुलाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मैं हमेशा से कहता आया हूँ, और आज भी आपके प्रोग्राम की वसातत से कह रहा हूँ कि कोर्ट अगर समझती है कि उसको कोई ऑर्डर पास करना है, वो ऑर्डर पास करे। वज़ीर आज़म को बुलाने की क्या जरूरत है? इसका मतलब है कि उनको कोई मुश्किल आ रही है, दिक्कत हो रही है ऑर्डर पास करने में, या उनको अपनी जुरिस्डिक्शन के बारे में श्योर नहीं है। इन एनी केस वज़ीर आज़म को इस तरह से बुलाना जो है, ये उनके इख्तियार में नहीं है, और ये बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशनली ये बात ठीक नहीं है। और वज़ीर आज़म को चाहिए वो इनकार कर दें और कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 248 कोट कर दें बस। तो आप ये समझते हैं कि अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान से पूछा जाना चाहिए था कि हुकूमत क्यों नहीं अख्तर मैंगल कमीशन की रिपोर्ट पे अमल करवा पा रही? आपको याद है कि जब राजा परवेज अशरफ साहब को इन्होंने कोर्ट में एक दफा वो तशरीफ लाए थे, जब वो प्राइम मिनिस्टर थे और मैं अटॉर्नी जनरल था, तो मैंने कोर्ट को खड़े होकर कह दिया था कि राजा साहब ने तो बड़ी मगनानिमती दिखाई है कि इंस्टीट्यूशनल क्लैश को अवॉइड करने के लिए खुद आ गए हैं। मैं अगर प्राइम मिनिस्टर होता तो मैं आर्टिकल 248 के तहत कभी कोर्ट में पेश ना होता। तो फिर इन लापता अफराद के हवाले से कोर्ट को कुछ करना भी चाहिए या अदालतों को बंद कर देना चाहिए? बिल्कुल करें। उनके पास अगर ज्यूरिसडिक्शन है, अगर आप बताएं क्या कर सकती है हाई कोर्ट, क्या कर सकती है?
میکسیمم یہی کر سکتے ہیں نا کہ وہ ان کے پاس ایسے شواہد ہونے چاہیے ان لوگوں کے بارے میں جنہوں نے ان کو اٹھایا ہے, اور اگر اسٹیٹ جو ہے اس کو میکسیمم یہی کہہ سکتی ہے نا کہ جی ان کو آپ کوشش کریں ڈھونڈیں, لیکن اگر اسٹیٹ کہتی ہے کہ ہمیں یہ نہیں ملتے تو جب تک وہ سارے فیکٹس جو ہیں انارتھ نہ ہو, یا جب تک یہ فیکٹ سامنے نہ آئے کہ اسٹیٹ کے کچھ لوگ جو ہیں وہ سارے جو ہیں وہ جان بوجھ کے یہ کر رہے ہیں, تو تب تک تو آپ کسی کے خلاف شک پہ تو پروسیڈ نہیں کر سکتے نا. تو آپ کے خیال میں خفیہ اداروں کے اوپر جو الزام لگ رہا ہے اس حوالے سے خفیہ اداروں کے جو حکام ہیں ان کو طلب کرنا چاہیے؟ نہیں, ان کو کیسے طلب کر سکتے ہیں؟ خفیہ ادارے عام فورسز ہیں, اگر وہ ہیں بھی تو ان کو تو عدالت کو پھر وہاں بھی دائرہ اختیار نہیں ہے. تو عدالت کے تو یہاں ان کو اگر کسی کو خیال ہے کہ خفیہ اداروں کے پاس ہے تو بہتر تو یہ ہے کہ ان لوگوں کو چاہیے کہ خفیہ اداروں کو خود رجوع کر لیں کہ جی آپ اس کو دیکھ لیں, آرمی چیف کو کہہ دیں یا ISI چیف کو کہہ دیں کہ جی آپ ان معاملات کو ذرا دیکھیں, ہماری مدد کریں. اس میں عدالت کا تو اس طرح سے اختیار نہیں ہے فوجی فوج پہ یا وزیر اعظم پہ. مگر جو ایک کمیشن بنایا گیا تھا اختر مینگل کمیشن, اور اس میں بڑے ہی مطلب نامور لوگ شامل تھے, اور اختر مینگل صاحب بھی سابق MNA بھی ہیں, اور میاں رضا ربانی چیئرمین سینٹ, اسد عمر, کامران مرتضیٰ, مشاہد حسین سید, افراسیاب خٹک, ناصر خٹک, علی احمد کرد, وفاقی سیکرٹری داخلہ, وفاقی سیکرٹری ہیومن رائٹ, سیکرٹری سینٹ آف پاکستان, یہ بڑے بڑے لوگ اس کمیشن کے ممبر تھے. اور انہوں نے یہ کہا کہ بظاہر یہ لوگ جو ہیں یہ ریاستی اداروں کی تحویل میں ہیں, ان میں سے بہت سے لوگ. تو اب آپ کیا مزید کیا کریں؟ کمیشن نے کہہ تو دی ہے, تو پھر آپ کہہ رہے ہیں عدالت اداروں کے لوگوں کو بھی نہیں بلا سکتی, خفیہ اداروں کے وزیر اعظم کو نہیں بلا, عدالت کرے تو کیا کرے؟ پھر آپ کیسے اسسٹ کریں گے بطور ایک وکیل؟ کہہ رہے ہیں آپ کا بڑا صحیح سوال ہے کہ اگر کمیشن نے یہ ساری باتیں کی ہیں, وہ شواہد دیے ہیں, تو پھر عدالت ریاستی اداروں کو کہہ سکتی ہے کہ جی جن لوگوں کے بارے میں شواہد آئے ہیں وہاں پہ ریاست ان کے خلاف پروسیڈ کرے. تو یہ کام عدالت کا ہے یا حکومت کا ہے کمیشن کی رپورٹ پہ اوپر عمل درآمد کرنا؟ نہیں, عدالت اس حد تک تو کہہ سکتی ہے نا کہ اگر کچھ ایسے شواہد سامنے آئے ہیں, لیکن بات آپ کی بھی ٹھیک ہے کہ اگر حکومت سمجھتی ہے کہ وہ شواہد پورے نہیں ہیں تو حکومت بھی پھر اس طرح پروسیڈ نہیں کرے گی, تو یہ بڑا گرے ایریا ہے, اس میں عدالت کچھ نہیں کر سکتی. ویسے عرفان قادر صاحب, بطور ایک انسان, بطور ایک شہری, بطور ایک قانون دان, آپ کو نہیں لگتا یہ لاپتہ افراد کا معاملہ انتہائی سنگین ہے؟ آپ اس کا کیا حل دیتے ہیں؟ یہ سنگین نہیں, بہت سنگین ہے, اور مجھے بڑی سمپتی ہے اس سے ان کے ساتھ, لیکن ہم اس سنگینی کو کم دیکھ رہے ہیں اور ہم ان اداروں کی طرف جا رہے ہیں, خاص طور سے عدلیہ کی طرف جا رہے ہیں جس کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے. تو اس کا تو ہمیں باقاعدہ یہاں تو پولیٹیکل سولوشن اگر کوئی ہے تو ہمیں ادھر جانا چاہیے, یا ہمیں پارلیمان جب آئے گی تو اس کے قوانین کو اس طرح سے ڈالنا چاہیے کہ یہ لوگ برآمد ہو سکے, یا پھر جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ وہ فیکٹس جو ہیں وہ عدلیہ کے سامنے لے آئیں تاکہ عدلیہ اتنا تو کہہ سکے نا کہ جی قانون کے مطابق آپ کارروائی کریں. تو لیکن اگر یہ سارا کچھ نہیں کریں گے اور سارے کا سارا عدلیہ پہ ڈال دیں گے, اور عدلیہ جو ہے وہ اپنے آپ کو جب ہیلپ لیس محسوس کرے گی تو وہ کہے گی چلو ٹھیک ہے ہم وزیر اعظم کو بلا لیتے ہیں, تو وہ تو ہر چیز غلط ہو جائے. چلیں عرفان قادر صاحب, آپ ہمارے ساتھ رہے. اختر مینگل صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, جو اختر مینگل کمیشن کے سربراہ بھی تھے. مینگل صاحب بہت شکریہ صحافی پروگرام کو وقت دینے کا. یہ بتائیں کہ آپ کی رپورٹ جو ہے وہ فروری 2023 میں جمع ہوئی تھی اور آج تک اس پہ بظاہر کوئی عمل نہیں ہوا. اس رپورٹ میں ایسا تھا کیا, اور کیا ایسے کوئی ثبوت یا شواہد تھے کہ جس کی بنیاد پہ کوئی بھی حکومت وہ کارروائی کر سکتی تھی؟ کیا یہ ایکشنیبل انفارمیشن تھی؟ جان صاحب دیکھیں, سوال جو آپ نے کیا ہے اس میں خود ایک سوال بنتا ہے کہ حکومت, پہلے یہ دیکھا ہے جہاں پہ حکومتیں ہیں یا نہیں ہیں. اگر حکومتیں ہوتی تو اس طرح کے واقعات نہیں ہوتے, اور نہ ہی جو آپ کے انفورس ڈسپلینس کے جو ہے کیسز رونما ہوتے. قانون نہیں ہے, آئین کی پاسداری نہ ہو جس ملک میں, تو اس میں آپ یہ تو نہیں کہہ سکیں گے اس میں حکومت ہے. اور میرے سامنے اس طرح کا کوئی ہماری جو کمیشن ہے اس میں ریکمنڈیشن کوئی ایسی نہیں دی گئی ہے جو آؤٹ آف دا کانسٹیٹیوشن ہو یا آپ کے قانون کے جو ہے اگینسٹ ہو.
چیدہ سفارشات اگر آپ بتا دیں کہ بڑی سفارشات کیا تھی 2-3 جو آپ سمجھتے ہیں جس پہ حکومت عمل کر سکتی تھی اور نہیں کیا گیا؟ لیکن اس میں تو عام مزاری نے جو پٹیشن داخل کی تھی اس کے بدلے میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو کمیشن بنایا تھا سابق سنجرانی کی سربراہی میں، جو کچھ عرصے تک اسی طرح ہے لیکن اس پر کوئی عمل درآمد نہیں ہوا، تو پھر اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر منولا نے میری سربراہی میں ایک کمیشن بنایا، اور یہ نہ ہو کہ ہم نے صرف ایک بند کمرے میں بیٹھ کر یہ تمام تفصیلات یا ریکمنڈیشن وہ حاصل کیے، ہم آن گراؤنڈ گئے جی، تمام کمیشن کے ممبران اکثر ہمارے ساتھ تھے، جہاں سے ہمیں واقعات کی اطلاع ملی ہے بلوچستان یونیورسٹی میں، جہاں سے اسٹوڈنٹس کو اغوا کیا گیا ہے، قائد اعظم یونیورسٹی کا جو ایشو تھا جہاں سے اسٹوڈنٹ کو اغوا کیا گیا ہے، مسنگ پرسنس کے کیمپ میں ہم گئے ہیں، بلوچستان یونیورسٹی ہم لوگ گئے ہیں، تو اس میں جو سرسری میں آپ کو بتاؤں کہ وہ جو اسٹوڈنٹس تھے 50 کے قریب، ان کی بازیابی تھی، اور ایک اس طرح کا میتھڈ بنایا جائے کہ وہ جس کو کہتے ہیں کانفیڈنس بلڈنگ میجرز، اور آپ نے اس پہ کسی کو ذمہ دار ٹھہرایا تھا ان 55 بلوچ طلبہ کی لاپتہ ہونے کا؟ بالکل جی، اس میں اگر دیکھے جائیں تو ہمارے ان خفیہ اداروں کے نام جو ہے ہم نے دیے ہوئے ہیں کہ یہ تمام اس میں رول ہے۔ تو پھر حکومت نے اس پہ آج تک عمل نہیں کیا؟ حکومت نے ابھی تک تو کوئی عمل نہیں کیا۔ اب بدقسمت یہ وہ کام جو حکومت کو کرنا چاہیے تھا وہ کمیشن بیٹھ کے کرتے ہیں یا عدالتوں میں بیٹھ کر وہ ہمیں سننا پڑتا ہے۔ اچھا، عرفان قادر صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ عدالتیں وزیر اعظم کو طلب نہیں کر سکتی، نہ ہی وزراء کو۔ دیکھیں یہاں پر کیا عدالتوں نے آج سے پہلے وزیر اعظم کو طلب نہیں کیا؟ میاں نواز شریف جب 97 میں 98 میں وزیر اعظم تھے وہ عدالتوں میں پیش ہوئے، عمران خان عدالتوں میں پیش ہوئے ہیں، آپ کے جو گزشتہ جو شہباز شریف صاحب تھے وزیر اعظم وہ پیش ہوئے ہیں۔ ہاں عدالتیں الیکٹڈ لوگوں کو تو پیش ہو سکتی ہیں، لیکن خفیہ اداروں کے لوگوں کو شاید وہ پیش نہ کر سکے یا نہ کر سکے، یہ سوال بنتا ہے۔ ٹھیک